شہزاد صاحب میں آپ کی مسند پہ بیٹھنے لگا ہوں. جی بسم اللہ. نہیں آپ ہی بدل رحمتاں دے چھائے ہوئے, بدل رحمتاں دے چھائے ہوئے, بدل رحمتاں دے چھائے ہوئے, انچ پیا لگدا آقا میں سڑدا ہے سڑ جائے, اللہ اللہ کوئی مردا ہے مر جائے, پر سن لے گج وج کے, سن لے گج وج کے, سن لے گج وج کے, میلاد بڑا ہے میلاد بڑا عاشق دا دعوی, عاشق دا عزت اسی میں ہے بھائی, ہر انداز میں حضور کا ذکر کرو. اللہ ہم کو عزتیں کہیں سے لے کے نہیں آئے, الحمدللہ عزتیں حضور کے نام سے ملی ہیں. خواجہ عبد الکریم رحمت اللہ علیہ کو عزت حضور کے نام سے ملی ہے, خواجہ عبد الرحمان رحمت اللہ علیہ کو عزت حضور کے نام سے ملی ہے, خواجہ حبیب الرحمان رحمت اللہ علیہ اور ہمارے شیخ کو عزت حضور کے نام سے ملی ہے. ہمارا کوئی دماغ خراب نہیں ہے کہ فیرون مان کے بیٹھ جائیں, ہم تو یہ ہیں ہمیں یہ کیوں پڑھیں, ہم تو وہ ہیں ہم وہ کیوں پڑھیں, جو حضور کے غلام حضور کے پیار میں کہیں گے ہم پڑھ کے بتائیں, کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں عزت فیرون بننے میں نہیں, عزت حضور علیہ السلام کے دروازے کا نوکر بننے میں. اللہ ہاں عاشق دادا حضرت, ایک دفعہ میں محفل میں تھا, ایک حضرت سب جانتے ہیں میں نہیں کہوں گا کہ لوگ پڑھے, میں نہیں کہوں گا کہ لوگ پڑھے, میں کہا اور صرف پیسے لینے آئے ہو, ہم تو آتے ہی ہیں جو نہیں پڑھتا اس کو پکڑ کے کہے کیوں نہیں پڑھتا, ذرا کہہ کے بتانا. عاشق دادا بھائی, عاشق دادا بھائی, عاشق دادا بھائی, میرے آقا جیا سونا, آقا جیا سونا, آقا جیا سونا, آقا جیا ساری تقریر اس مزاج میں کی کہ آج ذرا میں آرام آرام سے حاضری پیش کر لوں, مجھے کچھ تھکاوٹ ہے, لیکن آپ لوگ گن پوائنٹ پہ تقریر کرا رہے ہیں. آقا جیا سونا آیا ہے نا آنا, آیا ہے نا آنا, آیا ہے نا آنا, کوئی زلفا چلے چلے, کوئی زلفا چلے, کوئی زلفا چلے چلے, سارا جگ سونا ہے میرے آقا تو حق ہے, سارا جگ سونا ہے میرے آقا تو تھلے او تھلے, سارا جگ سارا ہے میرے آقا تو تھلے او تھلے, میرے آقا تو تھلے او تھلے, کاوایا گلا حقیر دیے اللہ, کوئی گلا
حقیر دیے میں تے کچھ بھی نہیں ساری گل میرے پیر دیے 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 کوئی بدلا لے چھاکی رب بھی مل چاسی جدو آقا لے اللہ کریم ہم سب کی حاضری کو یہاں قبول فرمائے بدام ہو سی کیفیت تو یہی ہے جوں تے آوی آپ دیہاں اویا مٹی بھی گھلا ہو سی سونے دیا تارا سونے دیا تارا لے آقا مہری دی نظر کرو میں بھی چیب ہزارا لے میں بھی چیب ہزارا لے میں بھی چیب ہزارا لے دا خزینہ رحمت دا خزینہ لوکاں دیا لکھ ٹارا لوکاں دیا لکھ ٹارا ساڈی ٹھار مدینہ پاک تواڈے ولوں ساڈا تواڈے ول ساڈا ایک سونے تس لگ دے تجھ پھر دوسری آقا ایک سونے تس لگ دے تجھ پھر دوسری آقا تجھ پھر بھی دوسری آقا کوئی ٹانگے جنگ جانے آقا جدو نظر کر لگ زندگی نو رنگ زندگی نو رنگ 22 اپریل اللہ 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 کل سے میرے خطاب کی جگہ خصوصی مائی والا لکھا ہے اللہ پانی زمزم پانی زمزم پی دے او آج کل میں کہوں گا پانی زمزم پی دے او ہم کہیں اور کیوں نہیں گئے یا مولا کائنات اسی تواڈے لئی تالا یا لج پا سدی دے او لجپال سبھی دے لجپال سدی دے لجپال سدی دے ایک بار ہاتھ اٹھا کے کہو نا آخر میں اور کسی جانب کیوں جائے ہم اور کسی کیوں دیکھے اپنا سب کچھ گنبد خضرا اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آتی ہے اپنا سب کچھ گنبد خضرا کل بھی تھا اور آج بھی ہے میرے نبی